Shaibakpur in a glue. They set up in the stage and Dumba. She will see a carpentry. She took for a Musara. Delta Habaran is to be Alpur Venus. Say carpentry. The Satishi Banagri. The Satu Matata Shaputik and Nazi Arts of Black and White Kupulikalu Kiragali, Lutuba the Satmagri. Pawai Haburu and the Satoka, Leonai Nukalewanai. मार्खोर बहुत सारे हैं लेकिन मैंने जो आपको बताया कि मार्खोर तो है लेकिन उनके फवायद नहीं है अलबत्ता नुकसानात कौम उनके उठा रही है आप देख रहे हैं यहां पर जितने भी मार्खोर है वो तकरीबन कौम खोर बन चुके हैं मुस्तकबिल में जो एग्रीमेंट हमने किया है इंशाल्लाह उस एग्रीमेंट की रूह से कबीला खुगाखेल को मतलब बहुत सा पैसा मिला करेगा छोटे पहाड़ी जानवर ने गिलगित और चित्राल के बासियों को तरक्की की राह पर गामजन कर दिया है एक छोटे पहाड़ी जानवर ने चित्राल में तरक्की की जाल बिछा दी है मारखोर का लाइसेंस सालाना करोड़ों रुपए में मिलता है जिसका 80% हिस्सा गिलगित और चित्राल की तरक्की पे खर्च होता है इसी तरह तुरखम से कौम खुगाखेल को भी सालाना करोड़ रुपए मिलते हैं लेकिन अभी तक उससे इलाके में तरक्की का एक काम भी मुमकिन नहीं हुआ है कुदरत ने मारखोर को चित्राल और गिलगित की तरक्की का जरिया बना दिया है कुदरत खुगाखेल कौम पर भी मेहरबान है लेकिन फर्क सिर्फ इत्तेहाद اتفاق اور قدرتی وسائل سے اجتماعی فوائد لینے میں ہے چې هر کال د نومبر په میاشت کې د خارجه کاریانو یعنی کارزونو د پاره د مارخور سلور فرمټونه ورکول کیږي چې ورته ټرافی هانټنګ سکیم وایي دا محکمہ وائلڈ لائف مطابق دازل یعنی سخ کال سلور غیر ملکی یعنی خارجخ کارزنو تا مارخور لائسنس ورکڑلائی شوی دی چھے دا یو فرمٹ قیمت یو لکش پیتا ذرا امریکی ڈالر دی دارنگی ٹوٹل سلور فرمٹونا پینزل کا پینزا ویا ذرا امریکی ڈالر گٹا شوی دا Hey, it's me Open the door, you gotta give یاد دیوی چھے دا مارخور دغا پینزل کا پینزا ویازر امریکائی ڈالر نا اتیا فیصدہ چکم اگٹ دا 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 چترال او دا گلگت پا ترکی کے خرچ کی گی ولی شل فیصدہ گٹ با وائیڈ لائف لازی او دغا اتیا فیصدہ خاپا خوش اسلوبے سر با پا باہمی اتفاق سر دا گلگت او چترال پا رورل ڈویلپمنٹ باندے خرچ کی گی سڑکونا او سکولونا بجوڑی گی او دا دوی چه سوم تقریبات لی آغا با دا دی گٹی نکی گی تر دی دمی گلگیت او چترال که او نور دا سی سیمو که جسم رو مارخور رائل ٹی ورزی تر او سپور دا سی هیز کسم تزاد ندی را گلائی ثابتی گی چه کل میکنیزم دی نو چه یور کوتای زناور مارخور دا گلگیت او چترال پا ترکی که دیر لوی کردار دی نو بل طرف تا چه او کتلیشی نو دا تورخام نا دا مارخور یو پا لس اگتا کوم خوگخیل لا رازی یو کروڑ روپای منگ تا دا NLC نا ترمینل پا مد که میلاوی گی او خواوشا یو کروڑ روپای خوگخیل ٹیکسی سٹینڈ او دا مارکیٹون نا میلاوی گی نو اندازتن میاشت 2 کروڑ روپای کوم خوگخیل تا میلاوی گی چه سالانا 24 کروڑ روپای جوڑی گی او پا تیرو دیشو کلونو کے دارنگی لکونا ڈالر تے جوڑی گی
کې مونږه یاد لرې خو د خېزو کوندو یتیمانو بې وسه خلکو رزق لري پکې هغه پکې خرابېږي. دا یو کال یا لسو کالو خبره نه ده، تقریبا چې 200 کالو خبره ده. نو باید مونږ غواړو چې یاره تاسو ته دا ښکاره کړو چې بیا بیا په دې باندې خبرې وشي. مخکې به هم ویلي وو چې که کومو خاصانو دلته تحفظات چې لرې شي. خو تر اوسه پورې قوم خوږه خیل د خوراک څښاک نه علاوه بل هیڅ قسمه فایده وانخیسته. د دې نه علاوه قوم خوږه خیل د دې روپو باندې تل تر تله جګړې وي، مظاهرې، احتجاجونه، پنډالونه دي، ورسره کیمپونه دي او د دې نه علاوه درنې دي. آیا ولی د خوګخیل قوم د گلگیت او چترال پشان میکانیزم نشی جوړولای؟ شفاف طریقې سره دا روپۍ اجتماعي ګټه باندې ولې نه تمامېږي؟ کلا یو چک باندې جګړه، کلا بل چک باندې لانجا، کلا یو باندې تور، کلا بل باندې د غلا الزام. نو تر څو پورې به قوم خوګخیل د یو بل خو پسین ختی وي او لانجې به جوړوي، ضرورت ته دې خبرې دی چې مارخور پشان باندې قوم خوګخیل هم کله میکانیزم جوړ کا، اجتماعی کارونه او د دې پند نه لګي پیسې مختص شي او په شریکو زمکو کې ماډل هسپتال جوړ شي، ماډل ریزیډنشل کالونی جوړ شي، ماډل سکول، ماډل بیلډر جوړ شي. نو د تورخام ګټه به زمونږه یو پد ورشي. یہ ابھی جو تحریکیں چلا رہے ہیں قومی، تو ہم بھی یہی کوشش کر رہے ہیں کہ مارخور کے جو فوائد ہیں وہ اس قوم کو مل جائے. یہ نہیں کہ ان کے صرف وہ جو نقصانات ہیں قوم کو وہ پہنچ جائے اور فوائد سے قوم محروم رہے. کہ یہاں پر جتنی بھی مارخور ہیں وہ تقریباً قوم خور بن چکے ہیں. قوم کو جو فوائد ان کی وجہ سے، یعنی وہ قوم سے لے رہے ہیں اور جو جواب میں دیا جاتا ہے قوم کو وہ نہیں دیا جاتا. حل اس کا انصاف ہے کہ انصاف کیا جائے، یعنی جو چیز قوم سے لیا جاتا ہے چاہیے ان کو کہ اس کے بدلے قوم کو جو دیا جانا ضروری ہے وہ بھی دیا جائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملات انصاف کے ساتھ ہو جائیں اور ابھی تک انصاف ادھر بالکل نہیں ہے. قوم کے مارخوروں کے لیے تو یہ ہے کہ ہم ان کو بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ بندہ اتنی ہی بات کرے جتنی ان کی وزن ہو. ٹھیک ہے اگر آج وہ کچھ اونچا بول رہے ہیں یا کچھ تیز چل رہے ہیں تو اس کی وجہ جو ہے وہ اغیار کا سہارا ہے. یہ جیسے ہی اٹھ جائے تو یہ دھول کی طرح بیٹھ جائیں گے. تو ان کو چاہیے کہ قوم کے لوگوں کا خیال رکھے اور مفادات کا بھی خیال رکھے، کیونکہ غداروں کا انجام پھر بہت برا ہوتا ہے. تعلیم، صحت اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے صرف شنواری قبیلہ خوګخیل نہیں بلکہ پورے سابقہ فاٹا میں بے انتہا ضروریات ہے. اس ملک میں، ہماری ریاست میں، یہ ساری ذمہ داری اس لیے ریاست کی بنتی ہے کیونکہ اگر آپ کے سٹیزنز تعلیم یافتہ نہیں ہوں، اگر وہ ہنر مند نہ ہوں تو مطلب اس پورے پروسیس میں وہ حصہ نہیں ڈال سکتے جو ان کو ڈالنا چاہیے. ذاتی نقطۂ نظر یہی ہے کہ مستقبل میں جو اگریمنٹ ہم نے کیا ہے انشاءاللہ اس اگریمنٹ کی روح سے قبیلہ خوګخیل کو مطلب بہت سا پیسہ ملا کرے گا. تو اس میں اگر خوګخیل قبیلے کے لوگ ذہنی طور پر اس بات کے لیے تیار ہو جائے کہ مطلب اسی فنڈ سے خوګخیل قبیلے کے اندر جو ضروریات ہے ترقیاتی کاموں کے حوالے سے، انفراسٹرکچر کے حوالے سے، اگر وہ اس پر متفق ہوتے ہیں تو میں ذاتی طور پر اس بات کے لیے بالکل ابھی سے ذہنی طور پر تیار ہوں. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ لوگ اتنی غربت کی لکیر سے اکثر لوگوں کی زندگی نیچے گزر رہی ہے، روزگار مطلب کم ہے، تو ایسے حالت میں مطلب یہ لوگ جو ہے ان پیسوں کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں تاکہ یہ پیسہ ان پر تقسیم ہو اور وہ اپنے گھر کا چولہا چلانے کے لیے جو ہے وہ یہ پیسہ استعمال کر سکے. تو موجودہ صورتحال میں جو ہے قبیلے کے غریب لوگ جو ہے اس بات کے لیے تیار نہیں ہو سکتے. مستقبل میں اگر آمدن خوګخیل قبیلے کا زیادہ ہوا اور پھر قبیلے کے افراد جتنے بھی ہیں
او متفقہ طور پر اس کے لیے کوئی ترتیب بنائے تو میرا ذاتی نقطۂ نظر یہ ہے کہ بالکل بنانا چاہیے. میں تورخم سے لے کر مرکز تک, تبلیغی مرکز تک, یہ سارا جو ایریا ہے یہ سارا ایریا کمرشل ہے بنیادی طور پر. مستقبل میں ادھر لنڈی کوتل میں اور خاص کر خیل قبیلے کی جو ایریا ہے اس میں اڈوں کا کاروبار ہو سکتا ہے, ٹرانسپورٹ کا کاروبار بے حد ہو سکتا ہے. ادھر گودام جو ہے پرائیویٹ گودام ہے, ہر بندہ جو ہے اپنی زمین پر بنا سکتا ہے. ادھر پمپس بن سکتے ہیں, ادھر ہوٹلز بن سکتے ہیں. تو اگر یہ چیزیں مشترکہ طور پر قبیلے کے وسائل پر بنے اور وہ پھر مشترکہ طور پر آگے مطلب اس کو تقسیم کیا جائے تو یہ ساری چیزیں بالکل ممکن ہیں. لیکن اس کے لیے پہلے مطلب حالات بنانے ہوں گے تاکہ قوم اس بات پر متفق ہو سکے اور مستقبل کے لیے ایک متفقہ پلاننگ کے ذریعے ہی ایک مشترکہ کاروبار, مزید جو کاروبار ہے اس حوالے سے ان کو بنانے کی طرف مطلب ایک راستہ بنے. اگر ہم نارتھرن ایریاز کی بات کرتے ہیں تو پہلے ہمیں وہاں کے لوگوں کی تعلیمی جو حالت ہے اس کو مد نظر کرنا ہوں. وہاں پر تعلیم کی شرح یہاں کے حوالے سے کافی زیادہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر ساخت جو ہے زندگی گزارنے کا یہ ٹرائبل ہے, یہ قبیلے کی ساخت اور پھر قبیلے جو سب ٹرائب میں تقسیم ہوتے ہیں تو اس وجہ سے بھی بہت سی پیچیدگیاں بنتی ہے. تو یہ پیچیدگیاں جب تک ہوں گی تو ہم اکثر جگہوں پر ایک مکمل کنسنسس یا اتفاق رائے بنانے میں جو ہے ہمارے لیے مشکلات موجود ہوں گی. لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ چاہے وہ ٹرائبل زندگی ہو, چاہے وہ جہاں پر بھی کسی قسم کی بھی مطلب سوسائٹی ہو, اگر وہ کسی مسئلے پر ایک اتفاق رائے کے ذریعے آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہے تو پورا پروسیس جو ہے وہ پورے قبیلے یا پورے لوگوں کے لیے جو ہے فائدہ مند ہوتا ہے. اور اگر بیچ میں اتفاقی ہو اور اختلاف ہو اور اختلاف جو ہے اختلاف رائے کی حد تک آگے بڑھے اور پھر مطلب وہ مزید بڑھتا رہے تو یہ جو ہے پھر نقصان کا باعث بنتا ہے. تو میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اتفاق ہر صورت میں, ہر پروسیس میں ضروری ہے اور اس کے لیے جتنی بھی مطلب کوشش جو ذمہ دار حضرات ہیں وہ کر سکتے ہیں وہ کرنی چاہیے. کھیل کمیٹی نامینیٹڈ کسان بھائی چکلا ٹرک امپورٹ ایکسپورٹ سی ندری بل بہ جنریٹ کگی یا بہ ٹرک والا اور کال کگی یا بہ نامینیٹڈ کسان ہوگا کھیل کمیٹی لو کسان لو کال کگی اور یا بہ ان سے سر پاتی کگی پتی کے دام سے رہو من لو اخر کے دام ولی کلو چی دی کسان لو بہ تنخواہ ہوگا کھیل ور کئی دویم پہ کدار دریم پہ کدار آ گئی چما خام کلا کلوزنگ سی دکان بند کی لیا بارڈر بند کی اور ٹرمینل بند شو جو چمرا امپورٹ ایکسپورٹ شو یہ لکا زر ٹرکوں نے شوی لیا 1500 ٹرکوں نے شوی نو پاگے کی اکاؤنٹ سمری اڑتے ہیں پدی کی دوی مونگ سر او من لے چھے اکاؤنٹ سمری من منگا
my heart. I'm on my way, I don't wanna stay. There's no time to waste, and I